فرماتے ہیں غازی نہیں تھا، اکبر بھی نہیں تھا، قاسم بھی نہیں تھا، میرا رہبر کس نے تیار کیا؟ اچانک دو پردادار نے ہاتھ جوڑ کے کہا بھائی، میں نے مڑ کے دیکھا تو عباس کے حصے کی بہن بھی بھی رقیہ رقیہ بہن، تو مردوں کا کام ہے، آواز آئی بھائی بات غازی میرے خیمے آیا تھا، مجھے کہہ رہا تھا کل میرا بادشاہ اکیلا ہوگا، کوشش کرنا میرے شہنشاہ کو تکلیف نہ ہو، اس لیے مرزا محمد عطر نے لکھا حسین پہلا اور آخری غریب ہے جسے تین بہنوں نے زین پر سوار کیا، زین مرتد اس پہ زہرا کا تھکا ہوا بیٹا بیٹھا، تیری مرضی ہے چار گھر کے بھاگ گئی، مرزا عطر نے لکھا پہلا غریب تھا جو آنسو بہا رہا تھا، تلوار چلا چلا کے کہہ رہا تھا ٹھہرو تم نے میرے اکبر کو مارا ہے، رک جاؤ تم نے میرے قاسم کے ٹکڑے کر ڈالے، اب ٹھہر کے لڑو تم نے میرے غازی کو مارا، ماتم کر ماتم کے آواز مجلس کا حصہ بن جائے، میں اپنی مشہوری کے لیے نہیں کہہ رہا، میں چاہ رہا ہوں تو حسین کو ویسا روئے جیسے رونے کا حق ہے، کیونکہ جتنا رو لو کم ہے، جتنا رو لو کم ہے، فکرا پڑتا ہوں جس پہ پتھر رو پڑتے ہیں، جب فوج بھاگی عمر ابن سعد رکابوں میں کھڑا ہوا، اس نے فوج کو مڑ کو دیکھا، ملعون کہتا ہے کیوں نہیں مارتے، کہا اس کا جلال دیکھ ہم میں سے کوئی نہیں بچے گا، کوئی ترکیب نکال یہ تلوار روک لے، ملعون کہتا ہے پھر ایک کام کرو اسے گھیر کے وہاں لے چلو جہاں اکبر کی لاش ہے، مجھے غازی کی قسم فوج نے گھیرا، اکبر کے زخمی سینے پر زہرا کے غریب کی نگاہ پڑی، خون میں ڈوبی تلوار نیام میں رکھی، آواز اکبر تیرے بعد جینے کا کوئی مقصد نہیں، لے آ قرآن رکھ میرے سر پہ، اتنا غریب ہو گیا زہرا کا بیٹا، نو لاکھ مارنے والا تنہا حسین، چاروں طرف سے حملہ ہوا، کسی نے تیر مارا کسی نے تلوار ماری، اسی فکرے پر ماتم کی آواز دوں گا، اسی فکرے پر برامدگی کروا رہا ہوں، مجھے نہیں معلوم کہ کہاں سے تجھے آئے گا، لیکن دیکھنا مجھے عباس کے عالم کی قسم، چاروں طرف سے حملہ، کوئی تیر مارتا ہے کوئی تلوار مارتا ہے کوئی پتھر مارتا ہے کوئی ٹوٹا ہوا نیزہ مارتا ہے، امام زمانہ فرماتے ہیں میرا سلام اس غریب دادے پر جو گر بن جانے